نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا۔ حاضرین گرامی، قدر قرآن مجید کے ایک طالب علم کے طور پر اور ساتھ میں قدیم صحف سماوی کے ایک طالب علم کے طور پر میرے ذہن میں دو سوالات شروع سے ہی رہے ہیں، ان کے کوئی اطمینان بخش جوابات مجھے کبھی نہیں مل سکے۔ یعنی جوابات تو ملے لیکن ایسے جواب جن پر میرا اطمینان ہو جائے وہ مجھے نہیں مل سکے تھے۔ بہت حال ہی کی بات ہے کہ یہ جوابات میرے سامنے آئے اور میرا دھیان اس خاص طرف گیا اور مجھے ان جوابات پر اب اطمینان ہو چکا ہے۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آج کی گفتگو میں یہ سوالات بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں اور ان کے جو جواب ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں۔ یہ سوالات کیا ہیں؟ پہلا سوال یہ ہے کہ یہ کیا سبب ہے کہ قرآن مجید جو اللہ کی آخری کتاب ہے اس میں انفس و آفاق کی نشانیاں اتنی زیادہ بیان کی گئی ہیں، جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ قدیم صحف سماوی میں یا پچھلے انبیاء کی دعوت میں جو خود قرآن مجید میں مذکور ہے ہمیں یہ استدلال کا یہ پہلو، انفس و آفاق کی نشانیاں اس طرح بیان ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ دوسرا سوال یہ تھا کہ یہ بھی اس کا تعلق بھی قدیم صحف سماوی اور قرآن مجید کے تقابل سے ہے کہ کیوں قرآن مجید میں آخرت کا اتنا انذار کیا گیا ہے، قیامت کے حادثے کی اتنی تفصیل بیان کی گئی ہے، اور کیوں قرآن مجید کے یہ اہم ترین موضوعات میں سے ایک موضوع ہے۔ تو میں اب یہ چاہ رہا ہوں کہ ان دونوں سوالات کی کچھ تفصیل کروں۔ پہلے سوال کو لیجئے، ہم یہ بات جانتے ہیں کہ قرآن مجید آغاز سے لے کر، یعنی جو پہلی سورت ہے سورہ بقرہ، جو کہ اصلاً شریعت کے احکام کی صورت ہے، اس کا آغاز جہاں سے ہوتا ہے اور جہاں پر توحید کی دعوت بیان ہوتی ہے، تو وہاں سے قرآن مجید جو ہے یہ بیان کرنا شروع کر دیتا ہے کہ پروردگار جس نے تمہارے لیے آسمان کو چھت بنایا اور زمین کو فرش بنایا، اور یہاں سے پھر استدلال قرآن مجید کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اور جو قرآن مجید کی مکی صورتیں ہیں، دعوت کی صورتیں، وہاں تو اس کی اس استدلال کی اور انفس و آفاق کی نشانیوں کی اتنی تفصیل بیان ہوئی ہے کہ بلا مبالغہ سینکڑوں بلکہ شاید ہزاروں آیات اسی حوالے سے قرآن مجید میں بیان ہوئی ہیں۔ انسانوں کا ذکر ہے، انسانوں کی پیدائش کا ذکر ہے، انسان کو دی گئی صلاحیتوں کا ذکر ہے، دیگر مخلوقات کا ذکر ہے، پرندوں کا ذکر ہے، مویشیوں کا ذکر ہے، حیات کی جو مختلف صورتیں زمین پر ہمیں پھیلی ہوئی نظر آتی ہیں ان کا ذکر ہے، زمین اور اس کی نشانیوں کا ذکر ہے، پہاڑوں کا ذکر ہے، سمندروں کا ذکر ہے، دریاؤں کا ذکر ہے، بارش کا ذکر ہے، ہواؤں کا ذکر ہے، اور پھر اوپر نظر ڈالی ہے تو آسمانوں کا ذکر ہے، سورج چاند تاروں کا ذکر ہے۔ تو گویا کہ پوری کائنات اور انسان، زمین، آسمان اور ان میں جو کچھ موجود ہے سب قرآن مجید میں بہت زیادہ زیر بحث آئے ہیں۔ تو یہ چیز جب میں اس پہ غور و فکر کر رہا تھا تو مجھے یہ اندازہ ہوا، پچھلے دنوں توجہ میری اس طرف گئی کہ دراصل قرآن مجید جس دور کے لیے اصل میں دعوت کی کتاب قرآن مجید کو بننا تھا، یعنی قرآن مجید کی دعوت کا ایک دور تو وہ ہے کہ جس میں ساتھ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں، جس میں اللہ کی مدد کے فرشتے اتر رہے ہیں اور جہاں پہ طے ہے کہ غلبہ ہونا ہی ہے، ایک دور تو وہ ہے۔ پھر دوسرا دور وہ ہے کہ جس دور کے اندر اسلام کو غلبہ حاصل ہو گیا، اور یہ دنوی غلبہ، یہ مادی ترقی، مادی غلبہ خود اس بات کا ضامن تھا کہ اسلام کی دعوت دنیا میں پھیلے گی، لیکن ایک دور آنا تھا جب ظاہر ہے کہ ختم نبوت کے بعد کسی نبی کو بھی نہیں ہونا تھا اور مسلمانوں کی جو مادی طاقت ہے اسے بھی مغلوب ہو جانا تھا۔ تو ایسے موقع پر صرف قرآن مجید ہی وہ کتاب تھی دنیا میں رہنی تھی، اور اسی کو بطور دعوت دنیا کے سامنے پیش ہونا تھا۔ اور آپ اس نے اتفاق دیکھیے یا اللہ کی علم کی انتہا دیکھیے کہ جس دور میں یہ سب کچھ ہوا اسی دور میں پھر وہ جدید سائنسی ترقی سامنے آئی کہ جس نے کائنات کے اسرار و رموز سے اس طرح پردہ اٹھایا کہ قرآن مجید کی معنویت ہم پہ پوری طرح واضح ہوتی چلی گئی اور اس کی عظمت جو ہے ہم پہ اشکارا ہوتی چلی گئی۔ اسی کائنات کو دیکھ لیجیے، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں جگہ جگہ ذکر کرتے ہیں سبع سماوات کا کہ سات آسمان ہیں تمہارے اوپر۔ اس دور میں اس کائنات کے اوپر جو تحقیق ہوئی ہے، جو وسیع عریض یہ کائنات ہے اور یہ جو زمین ہے،
زمین سے تقریباً 9,20,00,000 میل دور سورج واقع ہے، اور پھر جو اگلا ستارہ آتا ہے الفا سینٹوریس جسے کہتے ہیں، وہ تقریباً 4 لائٹ عرب کے فاصلے پہ ہے، 4 لائٹ ایئر کے فاصلے پہ ہے، اور 1 لائٹ ایئر جو ہوتا ہے وہ آپ سمجھیے کہ 60 کھرب میل کو کہتے ہیں۔ تو یہ قرآن مجید جس کائنات کی طرف توجہ دلاتا ہے، اس کا نقطہ آغاز، اس کا پہلا قدم یہ ہے کہ پہلا ستارہ الفا سینٹوریس جو ہے 4 لائٹ ایئر کے فاصلے پہ، لائٹ 1 سیکنڈ میں 3,00,000 کلومیٹر کا سفر کرتی ہے۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ انسان کا ذہن سمجھنے سے قاصر ہو جاتا ہے ان فاصلوں کو۔ اور پھر یہ جو ہم جانتے ہیں کہ جس کہکشاں میں ہم موجود ہیں ملکی وے، اس میں 2 بلین کے قریب ستارے ہیں ہمارے سورج جیسے، اور یہ ملکی وے کہکشاں جو خود وسیع و عریض کہکشاں ہیں، ستاروں کا ایک جو مجموعہ ہے، جو جھرمٹ ہے، بلکہ کہکشاؤں کا جو مجموعہ ہے جھرمٹ ہے، اس کے ایک بہت چھوٹے سے حصے کے اندر موجود ہے، اور جسے لوکل گیلیکسی کلسٹر کہتے ہیں۔ اور یہ لوکل کلسٹر جو ہے خود ایک چھوٹے سے کلسٹر، ورگو کلسٹر کے اندر موجود ہے، اور یہ ورگو کلسٹر خود ایک اور کلسٹر کا حصہ ہے۔ گویا کہ ہر جہاں پہ بڑی جو حقیقت سامنے آتی پتہ ہی چلتا ہے وہ ایک دوسری بڑی حقیقت کے مقابلے میں ایک ذرہ ہے۔ پھر جس طرح اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو تخلیق کیا، جو اس زمین کی تخلیق کو لے لیجیے، پچھلے دنوں ایک میں ڈاکیومنٹری اس حوالے سے دیکھ رہا تھا کہ تقریباً 4-4.5 ارب سال پہلے یہ زمین کیا تھی، گیس و غبار کا ایک ڈھیر تھا، اور پھر اچانک یہ واقعہ ہوا کہ یہ گیس و غبار کا جو ڈھیر ہے یہ آپس میں ملنا شروع ہوا، اور پھر رفتہ رفتہ ایک وہ گولہ وجود میں آیا، اور پھر اس زمینی گولے کے اندر پہلے گیس سے یہ ٹھوس ہوا، پھر اس کے اندر مختلف عناصر ایک خاص ترتیب سے جمع ہوئے، جس کے نتیجے میں یہ گیس، یہ گولہ جو ہے جو آتش فشاں سا تھا، یہ موجودہ شکل میں ڈھلا، اس کے اندر سمندر نمودار ہوئے، اس میں یہ جو ہوا ہے، فضا ہے جو زندگی کی ضرورت ہے، یہ پھیلی، اس میں سبزہ نمودار ہوا، اس کے اندر سمندر نمودار ہوئے، اس میں پہاڑ نمودار ہوئے، اور زندگی پھر آہستہ آہستہ نمودار ہوئی، اور پھر انسان جیسی ہستی وجود میں آئی۔ تو یہ بڑی غیر معمولی چیز ہے، اور اس میں ہر قدم پہ اس ڈاکیومنٹری میں دکھایا کہ وہی ہوا کہ جو ہونا چاہیے تھا۔ مثال کے طور پر یہ جو آغاز ہوا تھا زمین کا، تو ایک انتہائی زہریلی فضا تھی، لیکن تقریباً کہتے ہیں کہ 3 ارب سال پہلے یہ واقعہ ہوا کہ مائکروبس، یعنی بہت ہی مائکروسکوپی لیبل کے جو آرگنزم ہوتے ہیں، وہ زمین میں اتنی بڑی تعداد میں پیدا ہوئے کہ پوری زمین کو انہوں نے ڈھانک لیا، اور پھر انہوں نے مسلسل آکسیجن خارج کرنا شروع ہوئی، اور انہوں نے اس آکسیجن کو جو شروع میں بہت کم تھی اس مقام پہ پہنچا دیا کہ اب وہ 21% ہے، جو ایک انتہائی بیلنسڈ توازن ہے جس کے نتیجے میں ہم سب سانس لیتے ہیں۔ تو یہ جو زندگی ہے یہاں پہ وجود میں آئی، اس کے لیے موجودہ سطح تک اس زندگی کو لانے کے لیے، اس کرۂ ارض کو لانے کے لیے ہر قدم پہ وہی کچھ ہوتا رہا جو ہونا چاہیے۔ تو یہ کتنی غیر معمولی بات تھی، اس کو اس ویڈیو کے اندر بیان کیا گیا۔ تو غرض ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قدم قدم میں اس قائدان پہ اس دنیا میں بڑی غیر معمولی چیزیں موجود ہیں، انفس و آفاق کی نشانیاں موجود ہیں، اور اب ہم جدید سائنسی ترقی کے نتیجے میں نہ صرف یہ کہ علمی طور پہ اسے سمجھتے ہیں، بلکہ کمیونیکیشن ایج کی ترقی کی وجہ پہ، ترقی کی بنا پر، آپ یوٹیوب پہ چلے جائیے، انٹرنیٹ پہ چلے جائیے، ہزاروں سینکڑوں ویڈیوز موجود ہیں، یہ آپ کو اپنی آنکھوں سے آپ یہ ساری چیزیں دیکھ سکتے ہیں، کائنات کی وسعت بھی دیکھ سکتے ہیں، زمین کے تخلیق کے مراحل بھی دیکھ سکتے ہیں، زندگی کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو آج کا انسان گویا کہ اس استدلال کو سمجھنے کے لیے سب سے زیادہ تیار ہے۔ جو پورا پروسیس ہے، یہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ فضا پیدا ہوئی، یہ 1 بلین ایئر میں پوری داستان ہوئی ہے، اور ہم اب کسی بھی یوٹیوب کے چینل پہ جا کر آدھے گھنٹے میں یہ پوری داستان دیکھ سکتے ہیں۔ تو گویا قرآن مجید کا یہ جو استدلال تھا، اس کو سمجھنا بڑا آسان ہو گیا ہے، اور اس میں کمال یہ ہے کہ کوئی چیز قرآن مجید کے بیانات کے خلاف نہیں ہوتی۔ ایسا نہیں ہے کہ قرآن مجید کچھ اور بیان کر رہا ہوں، یہاں پہ کچھ اور، اسی طرح قرآن مجید بیان کرتا ہے، یہی واقعات ہو رہے ہیں۔ اور پھر دوسرا جو اس سے میں کہتا ہوں، قرآن مجید کے بیانات نہ بھی ہوں، یعنی یہ چھوڑ دیجئے کہ قرآن مجید سے میچ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، یہ ایک الگ بحث ہے، قرآن مجید کو مائنس کیجئے۔ یہ حکمت، یہ قدرت، یہ طاقت جو نظر آ رہی ہے، یعنی اس میں میں اگر آپ کو مراحل گرانا شروع کروں کہ کس مرحلے پہ کیا ہوا، یعنی کوئی ڈیزائنر ہے جو ڈیزائن کر رہا ہے، کوئی پلانر ہے جو پلان کر رہا ہے،
جس وقت جس چیز کی ضرورت ہے وہ آ جاتی ہے, اور جب اس کی ضرورت نہیں ہوتی تو اسے روک دیا جاتا ہے. اسے شہاب ثاقب کو لے لیجیے نا, وہ جو سلسلہ تھا, وہ جو سلسلہ تھا جس وقت اس کی ضرورت تھی, جسے ہونا چاہیے تھا اس وقت وہ ہو رہا تھا, اور جب اس کی ضرورت ختم ہو گئی تو روک دیا گیا اسے, اور جس وقت دوبارہ ضرورت پڑی تو ایک بر سیارے کو بھیج دیا گیا, اور جب ضرورت ختم ہو گئی تو پھر روک دیا گیا. اور ہر چیز یعنی بڑی غیر معمولی حکمت ہے. یعنی ابھی ہم یہ سوچ رہے ہیں, میں یہ سوچتا رہا تھا کہ یہ جو ٹھیک ہے یہ اس کے اندر آئرن ہے سب کچھ, بھائی اس کے نتیجے میں فائدہ کیا ہے؟ انر کور ہمارا آئرن کا ہے, تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ الیکٹرو میگنیٹک ویو جو پھیلی ہوئی ہے, یہ جس وقت آپ کا سارا کمیونیکیشن سسٹم چل رہا ہے انہیں پہ چل رہا ہے, وہ اصل میں اسی پگھلے ہوئے آئرن کی وجہ سے وہ سب کچھ ہو رہا ہے, اور اسی کی وجہ سے یہ پورا ایک غلاف ہے گویا کہ جو چھایا ہوا ہے الیکٹرو میگنیٹک ویو کا. اور ہر چیز میں آپ کو حکمت نظر آئے گی, ہر چیز میں آپ کو مصلحت نظر آئے گی. اسی انسان کو دیکھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح ہمیں بنایا ہے, یعنی ساری مخلوقات کو تو اس دھرتی پہ آباد کیا سو کیا انہوں نے, انسان کو آپ دیکھیے انہوں نے بائی پیڈل بنایا ہے. بائی پیڈل کا مطلب یہ ہے مخلوقات میں انسان ایکسیپشنلی دو ٹانگوں پہ چلتا ہے. تو دو ٹانگوں پہ چلنے کی جو غیر معمولی افادیت ہے وہ آپ اندازہ کیجیے, انسانوں کو یہ دو ہاتھ فری مل گئے, اور ان ہاتھوں کا جو اسٹرکچر اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے یہ ایک زبردست قسم کا اوزار ہے. یعنی 10 سمتوں میں یہ ہاتھ کام کر سکتا ہے, اور اس کی انگلیاں تک اطمینان سے مڑی جاتی ہیں. یہ کسی بھی قسم کے اسٹرکچر کو اپنی گرفت میں لے سکتا ہے. موبائل پہ ٹائپنگ اب ہم دیکھتے ہیں, ہم تو خیر اس طرح نہیں کر پاتے, بچے کتنی رفتار کے ساتھ ٹائپنگ کر لیتے ہیں, یعنی موبائل کی بہت باریک سی کیز کے اوپر کتنا سوفسٹیکیٹڈ کام ہے. اور یہی ہاتھ ہے جو پہاڑ توڑ دیتے ہیں بیک وقت, اس میں ساری چیزیں پائی جاتی ہیں. یہ تو اس وقت مشینیں ایجاد ہوئی ہیں نا, ڈائی بننا شروع ہوئی ہیں. زمانہ قدیم میں انسان سب کچھ ہاتھوں سے بناتا تھا. پھر یہ آپ دیکھ لیجئے کہ ایکسیپشنلی انسان کا جسم جو ہے وہ اس کے اوپر بال نہیں ہے. ہر آپ کو میمل کے اندر, ہر جانور میں آپ کو بال ملیں گے. انسان کی سروائیول میں اس چیز نے بنیادی کردار ادا کیا, اس لیے کہ انسان دوسرے جانوروں کی طرح بھاگ نہیں سکتا, لیکن بال نہ ہونے کی وجہ سے انسانی جسم بڑے جلدی کول ہو جاتا ہے. اس کے نتیجے میں انسان چلنے اور دیر تک چلنے کی بڑی غیر معمولی صلاحیت رکھتے ہیں. تو تیز رفتار سے تیز رفتار بھی شکار تھا, عہد شکار میں بھاگ سکتا تھا, بھاگ لے, کتنا بھاگے گا, اسے تھک کے رکنا پڑتا ہے. انسان تھکتے نہیں ہیں, انسان چلتے رہتے ہیں, اس لیے کہ ان کا جسم کول ہو جاتا ہے, بہت تیزی کے ساتھ کول ہو جاتا ہے. یعنی میرا اپنی اور آپ کی بات نہیں کر رہا آج کے دور کے انسان کی, جو 5 کلومیٹر بھی نہیں چل سکتا, پرانے زمانے کا انسان, اور یہ کوئی بہت زیادہ پرانی بات نہیں ہے, عرب کے اندر ایسے لوگ پائے جاتے تھے, آج بھی شاید پائے جاتے ہوں, جو پورا ایک حصے سے دوسرا حصے تک کراس کر لیتے تھے, پورا پورا دن تک جو چل لیتے تھے. زمانہ قدیم کا انسان چلتا رہتا تھا, بھاگنا جانور نے کہاں تک بھاگے گا, اسے تھک کے رکنا ہے, انسان پہنچ جائیں گے وہاں پہ. یہ انسان کو جو اللہ تعالیٰ نے خصوصیات دی ہیں وہ بڑی غیر معمولی ہیں. میں نے تو جسمانی خصوصیات کی طرف اشارہ کیا ہے, ان میں بڑی غیر معمولی حکمت ہے. ورنہ ذہنی طور پہ انسان کو جتنا اعلیٰ بنایا, انسان کا جسم ہے انہی عناصر سے پھوٹا ہے جو اس کائنات میں بکھرے ہوئے ہیں. وہی آئرن ہے, وہی کیلشیم ہے, ہماری ہڈیاں کیلشیم سے بنی ہیں, آئرن ہے جسم کے اندر, اور اس طرح کی معدنیات ہیں. بازار میں لینے جائیں تو شاید 200-400 روپے کی آپ کو مل جائیں گے, یہی انسان کے قالب میں ڈھلتی ہیں, ان سے ہی پتھر بنتے ہیں, ان سے انسان بنتا ہے. پھر یہی نباتات میں ہے, تو انسانوں کے اندر نباتات کی زندگی بھی ہے. یہی حیوانات میں ہے, انسانوں کے اندر حیوانات کی ساری صلاحیتیں ہیں. انسان ان کی طرح دیکھ سکتا ہے, ان کی طرح حرکت کر سکتا ہے, انسان ان کی طرح سن سکتا ہے, اور پھر انہی ایلیمنٹس نے انسان کے اندر پہنچ کر ایسی شکل پائی ہے, ایسے کیمیکل وجود میں آئے کہ دماغ وجود میں آ گیا, اور دماغ کی جو صلاحیت ہے وہ ہم میں سے ہر شخص جانتا ہے کہ ہم نے معجزت بنا دی ہیں, معجزے جنم دے دیے ہیں. تو یہ خدا نہ بھی توجہ دلائے, تب بھی انسان اس رخ سے سوچنا شروع کرے تو انسان یہ ماننے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ کسی غیر معمولی حکیم کی یہ سنائی ہے, اور ہر چیز کا یہاں پہ ایک پرپز ہے. میں نے بتا دی ایک دو مثالیں, دیکھے آپ کو ایک اور مثال میں آپ کو دیتا ہوں. یہ ہماری ہڈیاں جو ہیں, ہمارا ڈھانچہ ان سے بنا ہے, اور ظاہر ہے کہ اس کے بغیر ہم سروائیو نہیں کر سکتے. ہڈیاں کمزور ہو جائیں تو ہم 2 قدم نہیں چل سکتے, ہاتھ نہیں اٹھا سکتے. اور یہ ہڈیاں آپ کو پتا ہے کیلشیم ہم غذا میں انٹیک کرتے ہیں, یہ جو کیلشیم ہے یہ وٹامن ڈی کے بغیر ابزارب نہیں ہوتا,
وٹامن ڈی ایک دور میں اس کی کمی ایک بڑا مسئلہ ہے. آپ نے بڑے اشتہارات دیکھے ہوں گے ٹی وی کے اوپر, دودھ کے ہر ڈبے کے اوپر لکھا ہوتا ہے وٹامن ڈی اس کے اندر ملے گا. اس لیے ملے گا کہ اس کی اہمیت اتنی ہے. اس دور میں ہر دوسری تیسری خاتون کو, مرد کو بھی ہڈیوں کی کمزوری کا مسئلہ اس لیے ہے کہ ہم لوگ دھوپ میں نہیں نکلتے. اور یہ جو دھوپ ہے یہ اس وقت سمجھیے کہ وٹامن ڈی حاصل کرنے کا سب سے نیچرل ذریعہ ہے. یہ عام طور پہ غذاؤں میں نہیں پایا جاتا, یہ دھوپ کے اندر ہی پایا جاتا ہے. میرے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوا پچھلے دنوں کہ بھئی اگر دھوپ ہی اس کا سورس ہے تو یہ بھی ہم جانتے ہیں کہ یہ اوور ڈوز خطرناک ہوتا ہے. یہ وٹامن سی کی طرح نہیں ہے جو انسان کے جسم سے خود ہی خارج ہو جائے, نہیں, یہ اوور خارج ہونے کا اس کا کوئی ذریعہ نہیں ہے. یوز ہوگا ورنہ اوور ڈوز ہو جائے گا, اوور ڈوز ہوگا ایکسس ہو جائے گا, ایکسس ہوگا تو یہ طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا کر دے گا. تو دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کیا عجیب و غریب انتظام کیا. جس طرح یو پی ایس کی بیٹریاں چلتی ہیں کہ جب تک ضرورت ہوتی ہے بجلی اسٹور کرتی ہے, اس کے بعد وہ سسٹم کاٹ دیتا ہے, مریض کو بجلی نہیں آ سکتی. تو انسانی جلد اس وٹامن ڈی کو بیٹری کی طرح اسٹور کرتی ہے اور جب ضرورت پوری ہو جاتی ہے تو بنانا بند کر دیتی ہے, چاہے آپ دھوپ میں کھڑے ہو. تو یہ کون ہے جو ڈیزائن کر رہا ہے سب کچھ, کون ہے جو پلان کر رہا ہے, کون ہے جس کو اس چیز کی سمجھ ہے؟ اور یہ ایک نہیں ان گنت مثالیں, ہر چیز اسی طرح چل رہی ہے. تو یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ان چیزوں کو بیان کر کے ایج آف ریزن میں انسانوں کو بتایا ہے کہ یہ تم دیکھو تو صحیح, اس کائنات پر نظر تو ڈالو. انسان نے, آج کے انسان نے تو اب نظر ڈالی ہے نا, 19ویں صدی میں آ کے, 18ویں صدی میں آ کے. اللہ تعالیٰ تو اتنے پہلے سے توجہ دلا رہے ہیں کہ دیکھو تو صحیح, تمہیں ہر قدم پر میری قدرت نظر آئے گی, تمہیں ہر قدم پر میری حکمت نظر آئے گی, تمہیں ہر قدم پر میری ربوبیت نظر آئے گی, تمہیں ہر قدم پر میری رحمت نظر آئے گی. تو یہ قرآن مجید کے جو بیانات ہیں وہ گویا کہ اسی ایج آف ریزن کی تیاری تھی کہ جب خدا کو ماننے کا لوگ انکار کر دیں گے تو انہی چیزوں کو ہمیں لوگوں کے سامنے رکھنا ہوگا اور یہ بتانا ہوگا کہ تم کس طرح خدا کا انکار کرتے ہو. جب میں نے آیت پڑھی تھی کیف تکفرون باللہ, تم اللہ کا انکار کس بنیاد کے اوپر کرتے ہو؟ اور قرآن نے بیان کیا وکنتم امواتن فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون. اور وہ قرآن مجید نے پھر دیگر مقامات پر اسے بیان کیا ہے کہ یہ جو تم پہلی دفعہ پیدا ہوئے ہو یہ خود بخود ہو گئے تھے. یہ خود بھی تو ایک فنکاری ہے نا. پچھلے دنوں میں نے آپ لوگوں کو ایک وہ بھیجا تھا لیکچر چھوٹا سا, اس میں بتایا تھا اللہ تعالیٰ جو توجہ دلاتے ہیں کہ ہم نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا, ہم نے تمہیں نطفے سے پیدا کیا, ہم نے تمہیں علقہ سے پیدا کیا خون کی ایک پھٹکی سے, ہم نے تمہیں مدغہ سے پیدا کیا گوشت کی ایک بوٹی سے. کیا حکمت ہے اس میں سے کسی چیز کو آپ اوریجنل شکل میں دیکھ لیں انسان نہیں بن سکتا, ان سے کسی کے ذہن میں بھی نہیں آ سکتا ان کو دیکھ کے. یہ مدغہ ہے جس کے بعد انسانی شیپ نمودار ہوتی ہے. اس سے پہلے تو کیا تھا, یا تو مٹی تھی, یہ قطرہ آب تھا, یا خون کا ایک باریک سا ذرہ تھا, یا پھر یہ کہ گوشت کی چھوٹی سی ایک بوٹی تھی. اس کو کسی چیز کو دیکھ کے تصور میں نہیں آ سکتا اس سے انسان بھی پیدا ہو سکتا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ تو ہم نے کر دیا, یہ ناممکن تو ہم نے منکر کر کے دکھا دیا, تمہارا کیا خیال ہے تمہیں دوبارہ نہیں پیدا کر سکتے؟ تو اس آسمان کو دیکھیں, اس زمین کو دیکھیں, اس زمین کی بناوٹ کو دیکھیں. آدھے گھنٹے کی مووی میں ہم میں نے توجہ دلائی, ہم دیکھ سکتے ہیں زمین کیسے بنی ہے. تو جس خالق نے آگ کے گولے کو اس موجودہ دنیا کی جنت میں بدلا ہے, وہ اس پوری کائنات کو جنت میں نہیں بدل سکتا. یہ کون سا مشکل کام, کر کے دکھایا ہے نا اس نے. ایک چیز کر کے دکھا دی, ایک چیز کر دی باقی بھی کر دیں گے. اسی طرح استدلال کرتے ہیں کہ تمہیں تو ہم نے بنا دیا, پہلی دفعہ بنا دیا, دوبارہ نہیں بنا سکتے. پہلی دفعہ تو تم تھے ہی نہیں, دوبارہ کم سے کم تمہارا کوئی ماڈل تو ہے نا, کوئی ہڈیاں تو ہے نا, بنا دیں گے اس سے. تو یہ ہے قرآن مجید جو توجہ دلاتا ہے. اور پھر جو دوسرا سوال تھا, دو سوال میں نے اٹھائے تھے نا, ایک سوال یہ اٹھایا تھا میں نے شروع میں کہ قرآن مجید میں انفس و افاق کی نشانیاں اتنی کیوں توجہ دلائی گئی. اس لیے میں نے جواب اب یہ ہے اس کا کہ اس لیے یہ توجہ دلائی گئی ہے کہ اب کسی نبی کے بغیر بھی آپ گویا کہ براہ راست اپنے دل کے اوپر خدا کا الہام حاصل کر سکتے ہیں, خود سمجھ سکتے ہیں. کسی کو بتانے جھنجھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے, عقل استعمال کریں گے تو آپ ٹھیک نتیجے پہ پہنچیں گے. یہ جو کہا جاتا ہے کہ یہ ایولوشن ہے اور یہ اتفاق ہے, یہ حادثہ ہے, تو میں نے اس کا جواب دیا ہے کہ اگر یہ اتفاق ہے تو ڈکشنری میں سے اتفاق کی تعریف بدل دیجیے, اور اگر یہ ایولوشن ہے تو اس سوال کا جواب دیجیے کہ اس ایولوشن کو ہر قدم پہ صحیح ڈائریکشن میں کون دھکیلتا ہے. میں نے اس کا نام دیا دس از این ایولوشن
بٹ ود آؤٹ ڈائریکشن. ہر قدم پہ چیزیں ویسے کیوں ہوتی ہیں جیسے ہونی چاہیے؟ ایسا کیوں ہو جاتا ہے؟ یعنی ہر قدم پہ آپ کہانی ایک صحیح ڈائریکشن لے لیتی ہے. یہ ایسا ہی جیسے آپ کو کسی کے گھر جانا ہو تو 20 راستے ہوتے ہیں. اگر آپ سارے راستوں کا اختیار کرنا شروع کر دیں تو ساری زندگی آپ گھومتے رہیں گے, ایک ہی شہر میں کسی کے گھر نہیں پہنچ سکتے. لیکن آپ کو پتا ہوتا ہے کہ کس موڑ پہ کہاں مڑنا ہے, کس جگہ پہ کیا ٹرن لینا ہے, تب کہیں جا کے آپ ٹھیک اس کے گھر پہنچ جاتے ہیں, مقرر وقت پہ اس کے گھر پہنچ جاتے ہیں. یہاں پہ بھی یہی ہوتا ہے, جس جگہ مڑنا ہے اسی جگہ مڑا جاتا ہے. تو یہ خدا کے بغیر تو ممکن نہیں ہے, کسی ارادے کے بغیر تو ممکن نہیں. اسی ارادے کو, اسی ہستی کو ہم خدا کہتے ہیں. تو پہلا سوال یہ تھا. دوسرا سوال یہ ہے کہ دیگر صحف سماوی کے برعکس قرآن مجید نے قیامت کے حادثے کا اتنا ذکر کیوں کیا ہے؟ اس کی وجہ بھی یہ کہ وہ حادثہ بھی اب ہونے والا ہے. یعنی جس دور میں انسانیت نے پہلی چیز کو دریافت کیا, یعنی انفس و افاق کی نشانیوں کو گویا کہ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ لیا, یعنی اب تو ہم قرآن نے ماں کے پیٹ کے اندر بچے کی پرورش کے جن مراحل کو دکھایا تھا, بتایا تھا, ان کی منظر کشی کی تھی, آپ الٹرا ساؤنڈ ٹیکنالوجی سے, بلکہ اب تو اس سے بھی آگے ٹیکنالوجی آ گئی, کلر آپ سب کچھ دیکھ سکتے ہیں. آپ اپنے ہونے والے بچے کو پہلے سے دیکھ سکتے ہیں کیا کر رہا ہے, یہ بھی آپ انٹرنیٹ پہ پورے 9 مہینے کے مراحل دیکھ سکتے ہیں. جا کے جو 4.5 ارب سال میں زمین بنی اس کو آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں. تو یہ سب کچھ آپ نے اسی دور میں دیکھا ہے نا. اسی دور میں اب یہ دوسرے واقعہ بھی پیش آنے والا ہے. واقعہ کیا پیش آنے والا ہے؟ وہ حادثہ قیامت کا. بلکہ سچی بات تو یہ ہے اس قیامت کی منظر کشی بھی کی جا چکی ہے. یعنی قیامت قرآن مجید بھی اس کے اشارے دیتا ہے, اور قدیم صحف سبابی میں تو براہ راست لفظ یہی استعمال ہوا ہے کہ قیامت کیسے آئے گی. ایسے ہی آئے گی کہ آسمان سے ایک ایسٹرائڈ آ کے ہٹ کرے گا اور وہ قیامت آ جائے گی. اور میں عرض کر چکا ہوں یہ قیامت اس زمین پہ پہلے بھی آ چکی ہے. سائنسدان بیان کرتے ہیں کہ یہ جو آپ کے ڈائناسور کی ایج تھی وہ اسی وجہ سے ختم ہوئی, ایسے کسی اسٹرائڈ نے آ کے ہٹ کیا تھا. زمین پہ زندگی بھی اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ وجود میں آئی تھی, اور اسی کو استعمال کر کے اللہ تعالیٰ ختم کریں گے. ایسے ہی کوئی خلائی چٹان آئے گی, زمین کو اسی طرح ہٹ کرے گی. اور اب جو اس میں بڑی دلچسپ بات ہے, یہ واقعہ چونکہ پہلے ہو چکا ہے نا, تو سائنسدان اور جو اس طرح کے ماہرین ہیں انہوں نے اس کے افیکٹس کو بیان کیے, اس کی منظر کشی کر لی گئی ہے. کبھی آپ دیکھ لیجیے اس کو, یہ بھی سب موجود ہے. اور قیامت کی جو منظر کشی قرآن مجید نے کی اس کو بھی اٹھا کے کھول لی گئی. ٹھیک لگتا ہے کہ وہی چیز ہے, وہی ذکر کے پہاڑ آسمانوں پہ اڑ جائیں گے, سمندر ابل پڑیں گے. ٹھیک وہی منظر کشی جو قرآن مجید نے کی. رہے کہ قرآن اس کے بعد کچھ انسانوں کا نقشہ بیان کرتا ہے, اس دور میں انسان تو نہیں تھے پچھلے دور میں, آج انسان بھی ہوں گے. اس دور میں عمارتیں نہیں تھیں, آج عمارتیں بھی ہوں گی. اس دور میں جانور نہیں تھے, آج جانور بھی ہوں گے. قرآن نے سب بیان کیا, لیکن جو مظاہر کائنات اس دور میں موجود تھے اس کے بارے میں, یعنی یہ سمندر ابل پڑیں گے, یہ تعبیر صرف اسی وقت پوری ہو سکتی ہے. اور اس طرح کی کسی بھی چیز کو آپ دیکھیں گے تو اس میں بنیادی چیز ہے کہ سمندر آبادیوں کے اوپر دوڑیں گے, اور آسمان سرخ ہو جائے گا, اور پہاڑ ہوا کے اندر اڑنے لگیں گے, اور زمین شک ہو جائے گی, پھٹ جائے گی. تو یہ قرآن مجید نے اگر اس دوسری چیز کو بھی اتنا نمایاں کیا ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اس دور کے دہانے پہ کھڑے ہیں. اور یہ حادثہ, یہ واقعہ, اس میں جو سب سے بڑی شوق کی بات ہے جو اب مجھ پہ تو بڑی حد تک واضح ہے کہ لوگ آنے والی آئی, یعنی سب انتظار کرتے رہ جائیں گے جس نے آنا ہے وہ آ جائے گی. اور سب قرآن جو نقشہ کھینچتا نا اچانک شوق میں جو دھرے جائیں گے, اس کی وجہ یہی ہوگی کہ لوگوں کے خیال سے بھی قیامت میں وقت ہوگا, ابھی تو نہیں آنی چاہیے, وہ آ جائے گی. تو قرآن یہ توجہ دلاتا ہے کہ لوگ بازاروں میں چل پھر رہے ہوں گے, اپنے کاموں میں لگے ہوں گے, وہ آئے گی, اور کوئی بھی تیار نہیں ہوگا اس کے لیے, اچانک آئے گی. اور یہی قرآن مجید نے بیان کیا, اور یہی ہونے جا رہا ہے, اور یہی ہوگا. تو یہ قرآن مجید کے حوالے سے اس دوسرے سوال کا جواب ہے, کیوں قرآن مجید نے اس کو نمایاں کیا؟ اس لیے نمایاں کیا کہ وہ حادثہ ہونے والا ہے. قرآن انبیاء کے دور میں وہ نہیں ہو رہا تھا, اب وہ ہونے والا ہے, اس لیے اس کو نمایاں کر دیا گیا. لیکن اس کے ساتھ قرآن مجید نے جو اگلی بات کہی ہے کہ اس راستے کو بھی بالکل کھول کے بیان کیا ہے جو اصل راستہ ہے, جو نجات کا راستہ ہے,
اور جو اصل منصوبہ ہے اس کو بھی کھول کے واضح کیا ہے. اب اس پوری صورتحال کو دیکھنے کا ایک تو علمی زاویہ ہے جو ابھی تک میں نے بیان کیا, سبحان اللہ الحمدللہ کہنے کا زاویہ. ایک زاویہ یہ ہے کہ ہم اس کو ذمہ داری کے طور پہ, یعنی دیکھیے ہم پہ ایک چیزیں واضح ہو چکی ہیں, واضح ہو گئی. جب واضح ہو گئی تو ایک تو یہ کہ سبحان اللہ کہیں, ایک تو ہوتا ہے نا کوئی انٹلیکچوئل ڈسکوری ہوتی ہے تو آدمی انجوائے کرتا ہے. مجھے یاد ہے کہ اسی طریقے سے ڈرائنگ روم میں, بلکہ میرے گھر کے ڈرائنگ روم تھا آج سے 20-22 سال پرانی, 25 سال پرانی بات ہے, تو خیر وہ کچھ اور حقائق کے بارے میں بات ہو رہی تھی لیکن مذہبی حقائق ہی تھے. تو میں نے اپنے دوست سے کہا کہ یار ہم میں اور سرخوں میں فرق کیا ہے, وہ بھی بیٹھتے ہیں ڈرائنگ روم میں گپے مارتے ہیں اور اپنے اپنے جو انٹلیکچوئل انسان کے اندر ذوق ہوتا ہے اس کی تسکین کرتے ہیں, اڑی آتے ہیں, اور وہ بھی یہی کرتے ہیں, اگر ہم بھی یہی کریں گے تو فائدہ کیا. فرق یہ ہے اور فائدہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم میں ذمہ داری کا احساس پیدا ہو, یہ فرق ہے. اور فائدہ یہ ہے کہ ہم جنت کے طلبگار ہیں, تو ہم پہ اگر یہ چیز واضح ہے تو ہمیں پھر یہ بات لوگوں کو بتانا چاہیے. لوگوں کو کیا بتائیں, سب سے پہلے تو اپنے آپ کو بتانا چاہیے, اور اس سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ اپنی فیملی تک یہ بات پہنچانی چاہیے, اس کی تیاری کرنی چاہیے. اس لیے کہ خوش قسمتی سے ہم پہ راستہ بھی بالکل واضح ہے ایمان کا, اخلاق کا. دیکھیے کمزوریاں خوبیاں خامیاں ہر شخص میں ہوتی ہیں, اب کوئی نبی نہیں ہوتا, سب انسان ہوتے ہیں. ہمیں اپنی کوتاہیوں کے ساتھ ہی کام کرنا ہے, کام کریں گے تو بھی بہتر ہوں گے. آدمی کو بس احساس میں جینا چاہیے کہ مجھ میں بہتری کی گنجائش ہے, اس کے بعد کام کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ نے یہ مطالبہ نہیں کیا کہ تم پرفیکٹ ہو جاؤ تب کام کرنا شروع کرنا, تو اپنے حصے کا کام کرنا ہے اور کام لوگوں تک پہنچانا ہے. اس اعتبار سے ہم الحمدللہ خوش نصیب ہیں کہ ہم, میں ہمیشہ توجہ دلاتا ہوں کہ اس جگہ پہ کھڑے میں ہیں, کسی فرقے کے اوپر نہیں کھڑے ہوئے, باپ دادا کے توہمات کے اوپر نہیں کھڑے ہوئے. تو اللہ تعالیٰ جو کچھ پوچھیں گے وہ ہمیں معلوم ہے قرآن مجید کی شکل میں, وہ آپ کے علم قرآن کا مطلوب انسان کی شکل میں پن پوائنٹ کر کے, وہ 60-70 احکام جو اللہ تعالیٰ کے بنیادی احکام ہیں وہ آپ کو معلوم ہے. پوری شریعت پہ کام ہو گیا, وہ شریعت آپ کے سامنے موجود ہے, وہ فقہ سے الگ کر دی گئی ہے. ہر چیز پورا دین واضح ہے, نجات جن جن چیزوں پہ منحصر ہے, یعنی ہمیں عقیدہ ہمیں واضح ہے, ترجیحات ہمیں اس کی واضح ہیں, عمل کرنا کیا یہ ہم پہ واضح ہے, اخلاقیات ہم پہ واضح ہے, شریعت ہم پہ واضح ہے, تو اس کے بعد بچا کیا ہے. تو ہماری تو ذمہ داری آپ گویا کہ محسوس کیجئے بہت بڑھ گئی ہے. ہمارا معاملہ تو وہ ہونا چاہیے کہ جنت کے اعلیٰ درجات کے امیدوار ہوں. میں اکثر یہ سوچتا ہوں کہ جنت میں ہمارے جیسے لوگ, ہم سب لوگ اگر کامیاب بھی ہوئے ہیں تو ہم سب شرمندہ ہو رہے ہوں گے صرف کامیاب ہوئے, اس لیے کہ ہمارے پاس اپرچونیٹی بہت بڑی تھی, بہت بڑی اپرچونیٹی تھی. اس کو مس کر کے آدمی صرف کامیابی ہو تو آدمی کا دل چاہے گا اپنا سر پھاڑ دے. اس لیے کہ مجھے تو زیادہ سمجھ تھی ان چیزوں کی, دوسروں سے زیادہ جانتا تھا میں, اس کے باوجود یہ ہوا کیا میرے ساتھ. تو اس کمزوری سے نکلنا ہے, اور اس کے لیے یہ نہیں کہ آدمی سب کچھ چھوڑ دینا, جہاں کھڑے میں ہیں وہاں پہ جو ہو سکتا ہے وہ کریں, اور جو فضول وقت ہم ضائع کرتے ہیں وہ ضائع نہ کریں. نہ تفریح چھوڑیں, نہ آپ کھانا پینا چھوڑیں, نہ بیوی بچے خاندان کو چھوڑیں, ہر چیز کو متوازن جگہ پہ لے کے آ جائیں. جیسے توازن آپ قائم کریں گے, اور توازن کیا ہے جو حضرت عیسیٰ نے کہا, تو وہ تو خیر ایک دوسرے معنی میں تھا کہ جو خالق کا ہے خالق کو دو, جو قیصر کا ہے وہ قیصر کو دو. ہم یہ کہیں گے جی جو مالک کے حقوق ہیں وہ بھی پورے کریں, جو بیوی بچوں کے حقوق ہیں وہ بھی پورے کریں, اور جو اپنے حقوق ہیں, اپنے حقوق سے میری مراد یہاں پہ اپنے آخرت کے حقوق ہیں, کہ آپ کو جنت میں جو درجہ ملے گا وہ آپ کے موجودہ عمل کے حساب سے ہوگا, مجھے جو ملے گا میرے موجودہ عمل کے حساب سے ہوگا. میرے بیوی بچوں نے اگر میرا ٹائم ضائع کرا دیا تو قیامت کے دن یہ کوئی عذر نہیں بنے گا. یعنی ایک تو نا ان کا حقوق پورے کرنا, حقوق پورے کرنے کی بات نہیں کر رہا میں, بات کروں اس کے بعد آدمی بہت کچھ ایکسٹرا حاصل کر سکتا ہے, اس کے بعد بھی بہت کچھ وقت بچ رہا ہوتا ہے, وہ بھی اگر ہم نے اپنی سستی اور لیت و لال کی بنا پہ ضائع کر دیا تو ہم خود بھی پیچھے رہیں گے اور ہماری وجہ سے ہمارے بیوی بچے بھی پیچھے رہیں گے. تو اس طرز فکر سے ہمیں نکلنا چاہیے, ہمیں ایثار اور قربانی کی جگہ پہ آنا چاہیے, اس لیے کہ جنت کے اعلیٰ درجات اس کے بغیر نہیں ملتے. قرآن نے جب بیان کیا ہے تو وہاں پہ یہ بیان کیا, بس سابقون السابقون اولئک المقربون, کہ اگر مقرب ہونا چاہتے ہو تو پھر سبقت کرنی ہوگی نیکیوں کی طرف, ورنہ فرائض کی سطح پہ کھڑے رہو گے تو نجات ویسے ہی مل جائے گی. لیکن وہ جنت آسمانوں تک پھیلی ہوئی ہے, قرآن جسے کہتے ہیں نا ساری الی مغفرت من ربکم وجنت ارضھا السماوات والارض, لوگوں دوڑو اس جنت کی طرف جس کی وسعت آسمانوں کے برابر اور زمین کے برابر, وہ زمین سے شروع ہوگی اور آسمانوں تک جائے گی. اس کے حصول کا موقع ہے, اور اس کا سب سے آئیڈیل اور آسان راستہ خدمت دین, نصرت دین ہے.
اس کی طرف ہمیں جانا چاہیے. گھر میں بھی توازن رکھنا ہے, اپنی ذات میں بھی توازن رکھنا ہے, لیکن جو زندگی سے لا یعنی وقت ضائع کرتے ہیں اس چیز سے نکلنا ہوگا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.